अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ों, आप लोग कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं। थोड़ी सी हमारी तबीयत ख़राब है, बस आप लोग से गुजारिश है आप लोग दुआ करिए। अल्लाह हाफिज़, पे अमान अल्लाह, दुआओं में याद मेरी रखिएगा। बीमार माँ का भाई बहुत बड़े और महंगे डॉक्टर से इलाज करवा रहा था। मैं मिलने जाती तो भाई हर बार मुझे भी पैसे देकर भेजता। मैं भाई को झोली उठा उठा कर दुआ देती कि भाई ने दुनिया में जन्नत खरीद ली है, मगर माँ भाई को बद्दुआएं देती, कहती मैं कभी तुझे अपना दूध नहीं बख्शूंगी, तू कुत्ते की मौत मरेगा। भाई कहता बीमारी की वजह से माँ अपना ज़हनी तवाजुन खो बैठी हैं, उन्हें कुछ पता नहीं कि वो क्या बोल रही हैं। एक रात माँ का इंतकाल हो गया। भाई बगैर गुस्ल दिए माँ को दफनाने लगा, तो मैंने रोक लिया कि जब तक माँ को गुस्ल नहीं दूंगी तब तक उन्हें दफनाने नहीं दूंगी। भाई ने बहुत हंगामा किया कि डॉक्टर ने गुस्ल देने से मना किया है, मगर मैं झगड़े पर उतर आई। जैसे ही गुस्ल देने के लिए माँ के बदन से कपड़ा हटाया, मेरा कलेजा फट गया, क्योंकि भाई ने माँ को अम्मा मुझे पैसों की बेहद जरूरत है। मैं बावर्ची खाने में आटा गूंदने में मसरूफ थी जब मुझे भाई की आवाज सुनाई दी। मैं एकदम चौंक गई। अभी कल ही तो भाई अम्मी से इतने सारे पैसे लेकर गया था। अम्मा हैरान होकर बोली, कयूम तू पागल तो नहीं हो गया? अभी कल ही तो तू मुझसे 12,000 लेकर गया था। उन पैसों का क्या किया है? क्या वो खत्म हो गए? मैं आटा एक तरफ करती अपने हाथ पहुँचती, जल्दी से दरवाजे के पास आई ताकि अम्मी को इशारे से मना कर दूं कि भाई को मजीद पैसे देने की जरूरत नहीं है। अम्मा सर पकड़े बैठी हुई थी। देख कयूम, मैंने एक एक रुपया बचाकर ये कमेटी डालकर जमा किए हैं, अपने लिए नहीं, तुम दोनों के लिए। तुम दोनों की शादी पर खर्च करूंगी, इसलिए तू ये पैसे खर्च मत करवा। तुझे पता चल गया है ना कि माँ के पास पैसे रखे हैं। जब तक तू सारी रकम खर्च ना करवाएगा तुझे चैन नहीं आएगा। अम्मा ने परेशानी से उसे समझाने की कोशिश की, मगर वो कहाँ समझने वाला था। अरे अम्मा क्यों फिक्र करती है, मेरी नौकरी तो लग जाने दे, तुझे इससे कहीं ज्यादा पैसे कमा कर दे दूंगा, फिर तू धूमधाम से करना शादी। उसने अम्मा को सुहाने सपने दिखाने की कोशिश की तो अम्मा ठंडी सांस भरकर रह गईं। इतना तो वो भी जानती थी कि इस निकट्ठू से कोई मेहनत मुशक्कत नहीं हो सकती। अम्मा इतने कम पैसों में तू भला हम दोनों की शादी कैसे कर लेगी? वो अम्मा के बिल्कुल सामने बैठते बोला था, कुछ तो है ना होने से बेहतर ही है। अम्मा ने अपने दुपट्टे के पल्लू से मुड़े तड़े हजार हजार के 2 नोट खींचकर निकाले और उसकी तरफ बढ़ा दिए। बस अब इससे ज्यादा 1 रुपया न मिलेगा, अम्मा ने बेजारी से कहा। तो भाई ने लपक कर पैसे पकड़ लिए। उसकी बातें खुली जा रही थी। घर से बाहर निकलने में उसने एक लम्हा ना लगाया था। मैं हैरान होती अम्मा की जानिब बढ़ी, जिसने एक बार ना पूछा था कि उसने कल के दिए हुए 12,000 का क्या लिया था, और बड़े आराम से उसको 2,000 मजीद पकड़ा दिए। अम्मा कोई जरूरत नहीं थी तुम्हें भाई को पैसे देने की, न जाने कहाँ खर्च करता फिर रहा है। एक दिन में कोई इतने पैसे खर्च करता है क्या? मैंने गुस्से से अम्मा को देखा तो वो मुस्कुरा दी। कहाँ खर्च करेगा, उसी मुस्कान पर खर्च कर रहा है। उससे वादा कर रखा था कि उसे मोबाइल लेकर देगा, वो ही लेकर दिया है। आज फिर उसने कोई फरमाइश कर दी होगी। अम्मा ने बाकी के बचे पैसे दुपट्टे के पल्लू में समेटकर गिरह लगाई। हाँ तो अपनी कमाई से लेकर दे, जो लेकर देना है, तुम्हारी जिम्मेदारी थोड़ी ही है। अम्मा की बात सुनकर मेरा हलक तक कड़वा हो गया। चल कोई नहीं, मेरी नहीं, पर अब कयूम की जिम्मेदारी तो है ना वो, और जब तक उसकी नौकरी नहीं लग जाती उसकी हर जिम्मेदारी मुझे ही उठानी है। अम्मा बड़े मान से बोली तो मेरा दिल जलकर खाक हो गया। बस अम्मा, तू ना ऐसे ही भाई को सर चढ़ाती रहना। अम्मा को समझाना फजूल था और उसके पास बैठना अपना दिल जलाने के मुतरादिफ था, लिहाजा मैं चुपचाप दुपट्टा सीधा करती घर से ही बाहर निकल गई। मेरा नाम सलमा है। मेरे अब्बा एक सरकारी क्लर्क थे। उनकी आमदनी इतनी थी कि हमारा गुजर बसर आसानी से हो जाता।
ہم 2 بہن بھائی تھے، میرا بھائی مجھ سے 3 سال بڑا تھا۔ اماں ابا کے رویے میں ہمارے درمیان نمایاں فرق تھا۔ اماں ابا نے کبھی میری خواہش کو کوئی خاص اہمیت نہ دی تھی، مگر بھائی کی ہر فرمائش ہنسی خوشی پوری کر دیا کرتے تھے۔ بچپن میں میں اس رویے پر حیران بھی ہوتی اور شکوہ بھی کرتی، مگر آہستہ آہستہ میں اس کی عادی ہوتی گئی۔ مجھے یہ محسوس ہونے لگا کہ گھر میں بھائی کی حیثیت مجھ سے زیادہ ہے، لیکن میں اس کی اصل وجہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ مجھے بس یہی لگتا کہ چونکہ وہ بڑا بیٹا ہے، اس لیے اماں ابا اسے مجھ سے زیادہ چاہتے ہیں۔ بھائی کو بھی اس امتیازی سلوک کا پورا احساس تھا۔ وہ اماں ابا کی محبت کا ناجائز فائدہ اٹھاتا۔ جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا گیا، اس کی خواہشات بھی بڑھتی گئیں۔ ابا کو وقت کے ساتھ احساس ہو گیا تھا کہ انہوں نے اسے ضرورت سے زیادہ لاڈ پیار دیا ہے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اسے اپنی بات منوانے کی عادت پڑ چکی تھی۔ ابا اگر کبھی غصے سے اسے ڈانٹ بھی دیتے تو بعد میں اس کی ضد پوری بھی کر دیتے، جس سے اس کی ہمت اور بڑھ جاتی۔ اگر ابا کبھی انکار کرتے تو اماں بیچ میں آ کر اس کی خواہش پوری کر دیتی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بھائی مزید بے لگام ہوتا گیا۔ اس ساری صورتحال کا فائدہ مجھے بھی ہوتا۔ اگر بھائی نے باہر سے کچھ کھانے کے لیے منگوانا ہوتا تو اماں ابا کو میرے لیے بھی منگوانا پڑتا اور یوں میری بھی موج ہو جاتی۔ اس لیے میں خاموشی سے ہر بات میں بھائی کا ساتھ دیتی تھی، کیونکہ اس میں ہی میرا فائدہ تھا۔ ویسے تو اماں ابا نے میری کوئی بات ماننی نہ تھی، اس لیے میں اپنی باتیں بڑی ہوشیاری سے بھائی کے ذریعے منوا لیا کرتی اور یوں میرا کام بھی ہو جاتا۔ بھائی ایف اے کا امتحان پاس کر کے گھر بیٹھ چکا تھا۔ نہ اسے مزید پڑھنے کا شوق تھا، نہ ہی کوئی ارادہ۔ اس نے اماں ابا کو تسلی دے دی تھی کہ وہ نوکری کرے گا اور انہیں اپنی کمائی کھلائے گا۔ میں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا تو آگے پڑھنے کی خواہش ظاہر کی تو اماں ابا نے حیرت سے مجھے دیکھا، جیسے میں نے کوئی انوکھی بات کہہ دی ہو۔ ابا نے صاف کہہ دیا کہ مجھے کالج میں داخلہ لینے کی اجازت نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اب مجھے گھر میں بیٹھ کر گھریلو کام سیکھنے چاہیے۔ میں نے امید بھری نظروں سے اماں کی طرف دیکھا تھا۔ اماں، کم از کم مجھے ایف اے تو کرنے دو۔ اگر اماں مان جاتی تو وہ ابا کو خود ہی منا لیتی۔ ابا کے سامنے بولنے کی تو میری ہمت نہ تھی۔ اماں ابا سے کہو نا کہ مجھے کالج جانے دے، میں بھی بھائی کی طرح ایف اے کرنا چاہتی ہوں۔ میری بات سن کر اماں نے سخت نظروں سے مجھے گھورا تھا۔ تجھے کس نے کہا یہ نئے نئے شوق پالنے کو؟ تو جانتی ہے تیرے ابا تعلیم کے کتنے خلاف ہیں۔ انہوں نے تجھے میٹرک تک پڑھنے دیا، یہی بہت ہے۔ اب گھر میں بیٹھ اور اپنی شادی کا انتظار کر۔ اماں کی بات سن کر میرا دل بجھ سا گیا۔ کیا میرا کوئی حق نہیں تھا؟ میں جانتی تھی کہ میری خواہشات اس گھر میں نہیں سنی جاتی، مگر پھر بھی کوشش کرنے میں کیا حرج تھا۔ اماں ابا سے مایوس ہو کر میں نے بھائی سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہی تھا جو ابا کو منانے میں میری مدد کر سکتا تھا۔ بھائی، تم گھر میں رہ رہ کر بور نہیں ہو جاتے؟ میں نے بہت سوچ سمجھ کر بات کا آغاز کیا۔ بوریت کی کیا بات ہے، سارا دن ٹی وی دیکھتے گزر جاتا ہے۔ وہ مزے سے پاؤں بسارے لیٹا تھا۔ میں نے ایک بیزار نظر ٹی وی پر ڈالی جس پر نہ جانے کون سی فضول فلم لگی ہوئی تھی۔ نہیں، میرا مطلب ہے پہلے تم مجھے اسکول سے لینے آتے تھے اور چھوڑنے بھی جاتے تھے تو تمہارا وقت اچھا گزر جاتا ہوگا نا۔ ویسے اسکول کی لڑکیاں مجھ سے پوچھتی تھی تمہارے بارے میں کہ میرا بھائی کیا کرتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ میں نے کن اکھیوں سے اس کے تاثرات کا جائزہ لیتے بظاہر لاپرواہی سے کہا تو اس کی آنکھوں کی چمک مجھ سے چھپی نہ رہ پائی۔ اچھا، وہ کیوں پوچھتی تھی بھلا؟ وہ سرسری سے انداز میں بولا تھا، مگر میں جانتی تھی کہ اس کے دل میں کون سے لڈو پھوٹ رہے تھے۔ مجھے کیا پتا بھائی کیوں پوچھتی تھی وہ؟ ہو سکتا ہے ان کو تم اچھے لگتے ہو۔ اب تو اسکول ہی ختم ہو گیا، ورنہ میں ضرور ان سے پوچھ لیتی۔ میں نے چالاکی سے کہا تو بھائی کچھ بجھ سا گیا اور دوبارہ ٹی وی کی جانب متوجہ ہو گیا۔ مگر بھائی، میں نے سنا ہے کالج کی لڑکیاں زیادہ تیز و ترار اور خوبصورت ہوتی ہیں۔ اسے ٹی وی کی جانب متوجہ دیکھ کر میں اسے دوبارہ ٹریک پر لائی تھی۔ وہ پرسوچ نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ مجھے کیا معلوم سلمیٰ ہوتی ہوں گی تو میرے لیے ایک کپ چائے بنا دے۔
اب کہ وہ بیزاری سے بولا تو میرا دل بجھ سا گیا۔ یہ چال تو کامیاب دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ اچھا بھائی بنا دیتی ہوں، ویسے اگر ابا نے میرا کالج میں داخلہ کروا دیا تو تم ہی مجھے چھوڑنے جانا اور لینے کے لیے آنا۔ میں نے بڑے مان سے کہا تو وہ سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھنے لگا۔ مجھے اچھا لگتا ہے نا جب لڑکیاں تمہاری تعریف کرتی ہیں۔ میں نے آخری کیل ٹھونکی اور فوراً باورچی خانے کی جانب چل دی۔ باورچی خانے کی کھڑکی سے میں اس کے چہرے کی مسکراہٹ صاف دیکھ سکتی تھی۔ بھائی کی بدولت مجھے کالج میں داخلہ لینے کی اجازت مل گئی تھی۔ ابا نے صرف ایف اے کرنے کی اجازت دی تھی، میں اسی پر بے انتہا خوش تھی۔ آگے کی آگے دیکھی جاتی، فی الحال تو اجازت مل گئی تھی۔ کالج کی زندگی کا سوچ کر دل بے حد خوش تھا۔ بھائی مجھے لانے اور لے جانے کی ذمہ داری بخوبی نبھا رہا تھا، مگر نہ جانے اسے وہ لڑکی مسکان کہاں سے مل گئی جس پر وہ دل و جان سے مر مٹا تھا۔ میں اپنی زندگی میں پوری طرح مگن تھی۔ کالج سے آنے کے بعد لمبی تان کر سو جاتی اور پھر شام کا اندھیرا پھیلنے پر ہی اٹھتی۔ ادھر بھائی نہ جانے کون سا تیر چلا چکا تھا، وہ آج کل اماں کی خوش آمدید کرنے میں مگن تھا اور مجھے معلوم ہی نہ ہوا کہ گھر میں کیا چل رہا تھا۔ تمہارے کالج میں کوئی مسکان نام کی لڑکی پڑھتی ہے کیا؟ اماں نے ایک دن مجھ سے پوچھا تو میں چونک گئی۔ معلوم نہیں اماں، سینکڑوں لڑکیاں ہیں کالج میں، تو ان میں کتنی مسکان ہوں گی مجھے نہیں معلوم۔ کیوں، کیا ہوا؟ میں نے اماں سے جاننے کی کوشش کی تو انہوں نے کندھے اچکا دیے۔ نہ جانے کون مسکان ہے اور اسے کہاں سے مل گئی، یہ اس کو پسند کر بیٹھا ہے اور کہتا ہے کہ اس کے لیے میرا رشتہ لے کر جاؤ ورنہ اس لڑکی کی کہیں اور شادی ہو جائے گی۔ اماں کی بات سن کر میں چونک گئی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ مسکان کون تھی۔ میری سہیلیوں میں سے تو کسی کا یہ نام نہ تھا۔ اماں، آپ نے تفصیل نہیں پوچھی بھائی سے، وہ کہاں رہتی ہے؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ ارے ادھر ہی پل کے پار کہیں گھر ہے اس کا، اماں نے سرسری انداز میں کہا۔ لے کر جائے گا مجھے تو دیکھ بھال لوں گی۔ اماں کی بات سن کر میں حیرت زدہ رہ گئی، یعنی اماں اس لڑکی کے گھر جانے تک کو تیار تھی۔ مگر اماں، آپ بھائی کو صاف صاف منع کیوں نہیں کر دیتی؟ میں نے مشورہ دیا تو اماں نے پرسوچ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ کیسے منع کر دوں، وہ تو ہاتھ جھاڑ کر میرے پیچھے پڑا ہے کہ میرا رشتہ لے کر جاؤ۔ میں ابھی رشتہ لے کر جانا نہیں چاہتی، میں تو چاہتی تھی پہلے تیری شادی کر کے تجھے گھر رخصت کروں، اس کے بعد ہی اس کی بیوی گھر لے کر آؤں۔ مگر تو جانتی ہے اپنے بھائی کو، جو چیز سر پر سوار کر لے اس سے پیچھے نہیں ہٹتا۔ اب اس لڑکی کا شوق سر پر چڑھا ہے، ایسا نہ ہو کہ کچھ غلط قدم اٹھا بیٹھے، اس لیے بہتر یہی ہے میں خود جا کر دیکھ بھال آؤں۔ اگر مجھے سب ٹھیک لگا تو پھر میں تیرے ابا سے بات کروں گی اور باقاعدہ رشتہ لے کر جائیں گے۔ اماں نے تو پوری منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ میں حیرت سے اماں کو دیکھ رہی تھی کہ بھائی کے لیے وہ اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار تھی، اور بھائی کو تو دیکھو، اسے کام دھندے کی کوئی فکر نہ تھی، مگر لڑکی پسند کر بیٹھا تھا اور اماں کو اس کے گھر لے جانے پر بازد تھا۔ یہ سب اتنی اچانک ہوا کہ میں کچھ سمجھ بھی نہ سکی، مگر مجھے سب کی کچھ زیادہ پرواہ نہ تھی۔ میرے امتحانات قریب تھے، لہٰذا میں اپنی تیاری میں لگ گئی۔ ایک دن ابا کی طبیعت اچانک بگڑ گئی اور سنبھل نہ سکی، انہیں دل کا دورہ پڑا اور پہلے ہی دورے نے ان کی جان لے لی۔ اس وقت بھائی گھر پر موجود نہ تھا، اماں اور میں ہی جیسے تیسے ابا کو لے کر ہسپتال پہنچے، مگر ابا نہ بچ سکے۔ یہ وقت ہمارے لیے سب سے مشکل وقت تھا۔ میں اور اماں ایک دوسرے کی شکل دیکھ کر رہ گئے، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ دھاڑے مار کر روئیں یا صبر کا دامن تھامے رہیں۔ جب تک بھائی ہسپتال پہنچا ابا دم توڑ چکے تھے۔ یہ صدمہ ناقابل برداشت تھا۔ میرا اور اماں کا رو رو کر برا حال تھا، مگر بھائی نے خود بھی حوصلہ کیا اور ہمیں بھی صبر کی تلقین کی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ابا اتنی جلدی ہمیں چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ ان کی عمر بھی زیادہ نہ تھی، مگر ایک ہی دل کے دورے نے ان کی جان لے لی۔ ابا کے بعد زندگی کیسے گزرے گی مجھے اس کا بالکل اندازہ نہ تھا۔ ابا کی موت کے بعد حالات پہلے جیسے نہ رہے تھے، مگر پھر بھی وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں صبر آتا گیا
ان کی موت کی وجہ سے بھائی کی پسندیدگی کا معاملہ بیچ میں ہی رہ گیا۔ ایسے حالات میں وہ اماں کو کیا پریشان کرتا کہ مسکان کے گھر رشتہ لے کر جائیں، مگر میں نے اکثر بھائی کو فون پر باتیں کرتے سنا تھا۔ وہ شرما شرما کر دھیمی آواز میں فون پر سارا دن باتیں کرتا رہتا۔ بھائی کا ایک نیا ہی روپ میرے سامنے تھا۔ دور سے دیکھ کر ہی اندازہ ہو جاتا کہ وہ کسی لڑکی سے بات کر رہا ہے۔ کبھی چھت پر ٹہلتے ہوئے مسکرا کر بات کرتا تو کبھی صحن کے کسی کونے میں چھپ کر گفتگو میں مگن ہوتا۔ مجھے تو ایسا لگتا جیسے ابا کی موت کا اسے کوئی خاص دکھ ہی نہ تھا، وہ اپنی دنیا میں مگن تھا۔ ابا کے جانے کے بعد اماں کو ان کی پینشن ملنے لگی، جس سے ہمارے گھر کا گزارا چلنے لگا۔ مجھے وہ لوگ کچھ اچھے نہیں لگے۔ اماں نے دھیرے سے بھائی سے کہا تو وہ چونک گیا۔ اماں آج بھائی کی ضد پر اس لڑکی کے گھر ہو کر آئی تھی جسے بھائی پسند کر بیٹھا تھا، مگر وہاں سے واپس آ کر ان کے چہرے پر ایک عجیب سی الجھن تھی۔ کیا مطلب اماں تمہیں وہ لوگ اچھے نہیں لگے؟ بھائی حیرت زدہ تھا۔ اچھے بھلے تو لوگ ہیں، اب تمہیں کس قسم کے لوگ چاہیے؟ صاف صاف کہو کہ تمہیں میری پسند نہیں ہے، کیونکہ تم چاہتی ہو کہ اپنی مرضی کی بہو لاؤ اور اسے قابو میں رکھو۔ بھائی کی آواز تیز تھی۔ مسکان ایک سمجھدار لڑکی ہے، ہاں شاید تھوڑی تیز ہے، لیکن تمہیں تو بس یہی لگا ہوگا کہ وہ آ کر تمہارا راج ختم کر دے گی، کہیں تمہیں گھر سے باہر ہی نہ نکال دے۔ بھائی نے طنز سے ہنستے ہوئے اماں کو چھیڑا تو اماں کے چہرے پر سایہ سا لہرا گیا۔ کیا بکواس کر رہا ہے تو؟ میں ابھی سے اتنا کچھ کیوں سوچوں گی؟ ارے اماں مجھے سب پتا ہے، تم تو یہی سوچتی ہو۔ وہ جو تمہاری سہیلی ناصرہ ہے نا، اس نے تمہارے کان بھرے ہیں کیونکہ اس کی بہو اچھی نہیں نکلی، بلکہ میں تو کہتا ہوں اصل مسئلہ وہ خود ہی ہے جس نے اپنی بہو کو دبا کر رکھنے کی کوشش میں باغی بنا دیا۔ بھائی کی زبان مسلسل چل رہی تھی اور میں حیران تھی۔ وہ ہمیشہ سے ایسا بولتا تھا، مگر آج تو حد ہی پار کر دی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ زبان تو اس کی تھی مگر الفاظ کسی اور کے تھے۔ بھائی کو بھلا ان گھریلو معاملات کا کیا پتا، مگر کوئی مسلسل اس کے کان بھر رہا تھا جس کی وجہ سے وہ اس قدر زبان دراز ہو چکا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، لڑکی کا مزاج کیسا ہے یہ تو شادی کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن ان کے گھر کا ماحول کچھ عجیب سا لگا اور اس کی بڑی بہن مجھے کافی چالاک لگی۔ ان کے گھر کوئی مرد بھی موجود نہیں۔ اب مرد سے تمہیں کیا واسطہ اماں، 4 بہنیں ہی ہیں بس وہ، بھائی نے جھنجھلا کر کہا، مگر یہی تو وہ بہنیں ہی نہیں لگ رہی تھیں، بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ اماں بے حد سنجیدہ تھی۔ اماں کی بات سن کر میں سوچ میں پڑ گئی، مگر بھائی پر اماں کی بات کا ذرا بھی اثر نہ ہوا۔ جانے دو اماں، بلا وجہ کی نئی نئی باتیں مت بناؤ، وہ سب بہنیں ہی ہیں۔ ان کے والدین کا انتقال ان کے بچپن میں ہو گیا تھا، اس میں ان کا کیا قصور؟ ابا کا سایہ سر پر نہیں ہے تو کیا کوئی سلمیٰ کو بیاہ کر نہیں لے جائے گا؟ بس تم وہم کر رہی ہو، ایسا کچھ بھی نہیں۔ بھائی نے اماں کی بات کو ہوا میں اڑا دیا۔ اماں جانتی تھی کہ بھائی پر ان کی باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ ابا کی موجودگی میں بھائی کچھ قابو میں رہتا تھا، مگر اب اسے قابو میں رکھنا آسان نہیں تھا۔ میں بھی سمجھ گئی تھی کہ ہونا تو وہی تھا جو بھائی چاہتا تھا۔ اماں کی ایک نہ چلنی تھی۔ اماں نے بھائی کا رشتہ اس کی مرضی سے طے کر دیا تو بھائی بالکل ہی قابو سے باہر ہو گیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ ہواؤں میں اڑ رہا ہو۔ اماں میرے رشتے کی تلاش میں تھی تاکہ ہم دونوں کی شادی ایک ساتھ ہی کر دی جائے، مگر بھائی کو اس بات سے کوئی سروکار نہ تھا، وہ اپنی ہی دنیا میں مست رہتا۔ اماں سے اکثر پیسے بٹور لیتا اور بہانہ مسکان کا بنا دیتا، کبھی کہتا کہ مسکان کو کچھ کھلانا ہے تو کبھی کہتا کہ کوئی چیز لے کر دینی ہے۔ وہ ابھی سے اس کے لیے مہنگے جوڑے خرید رہا تھا، حالانکہ ابھی صرف رشتہ طے ہوا تھا، نہ کوئی منگنی ہوئی تھی نہ ہی نکاح۔ اماں نے محلے میں ہی 1-2 کمیٹیاں ڈال دی تھیں تاکہ میری اور بھائی کی شادی پر کام آ سکے، مگر وہ روز بروز اماں سے کمیٹی کے پیسے بٹور کر لے جاتا۔ اماں نے 1 سال کا وقت مانگا تھا تاکہ شادی کی تیاری ہو سکے اور پھر مسکان کو رخصت کر کے گھر لایا جائے، مگر بھائی کو تو اس کی کوئی پرواہ ہی نہ تھی۔ وہ اپنی مرضی کر رہا تھا اور لگتا تھا کہ مسکان کو بھی جلدی نہ تھی۔ بھائی نے خوشی خوشی اماں سے کہہ دیا تھا کہ تم پہلے سلمیٰ کی شادی کر دو، مجھے کوئی جلدی نہیں۔
अम्मा और मैं हैरान रह गई कि ये वही भाई था जो रिश्ता पक्का होने के बाद भी सब्र नहीं कर रहा था और अब कह रहा था कि उसे कोई जल्दी नहीं। इसका मतलब साफ था कि मुस्कान रिश्ता पक्का होने के नाम पर उससे खूब पैसे बटोर रही थी। जाहिर सी बात थी कि शादी के बाद ये तमाम अयाशी ना हो सकती थी, इसलिए उसने भाई को जल्दी शादी ना करने के लिए कह रखा था। दूसरी तरफ अम्मा मेरी शादी के लिए रिश्ते की तलाश में थी। भाई ने कुछ अरसा ही मुझे कॉलेज ले जाने और वापस लाने की जिम्मेदारी निभाई थी, मगर जब से मुस्कान उसकी जिंदगी में आई थी वो अपनी बहन की जिम्मेदारी भूल चुका था। मेरी सहेली आसवा का भाई जब उसे लेने आता तो वो बाइक पर बैठने की बजाय मेरे साथ पैदल चलती, क्योंकि उसे एहसास था कि मैं इतनी दूर अकेली घर जाऊंगी। वो मेरा साथ देती थी और उसका भाई हमजा हमारे पीछे पीछे चलता रहता। मुझे हैरत होती कि आसवा का भाई अपनी बहन के लिए इतना हसास था कि वो बाइक होते हुए भी उसके साथ पैदल चलने को तैयार था, जबकि एक मेरा भाई था जिसे अब्बा ने मोटरसाइकिल लेकर दी थी, मगर वो उस पर मुस्कान को बिठाए घूमता रहता और मुझे लेने तक न आता था। हमजा मुझे एक बहुत जिम्मेदार इंसान लगा। मैंने कई बार आसफा से कहा कि वो मेरी फिक्र न करे और बाइक पर बैठकर चली जाए, मगर वो ना मानी। उसका भाई भी निहायत सुलझा हुआ, शरीफ और सीधा सा लड़का था। उसने कभी नजर उठाकर भी मेरी तरफ नहीं देखा था और शायद यही बात मुझे उसकी तरफ माइल कर गई। मुझे खुद भी मालूम ना हुआ कि कब मैं उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो गई और मुझे वो अच्छा लगने लगा था, क्योंकि मैंने कभी किसी को इतना जिम्मेदार नहीं पाया था। मेरा वास्ता तो हमेशा से अपने भाई से ही पड़ा था, जो एक नंबर का होशियार और खुद गर्ज था। जब मैंने एफए का इम्तिहान पास कर लिया तो मेरा घर से निकलना बंद हो गया, मगर मैं घर में बैठना नहीं चाहती थी। मैं हमजा से एक बार बात करना चाहती थी ताकि वो अपने माँ बाप को मेरे लिए रिश्ता लेकर भेजे। अगर मैं अम्मा से हमजा के बारे में बात करती तो वो कभी ना मानती, क्योंकि उनकी सोच अब भी वही पुरानी थी। हालांकि वो देख रही थी कि भाई किस कदर बिगड़ चुका था। मुझे मालूम था कि अगर मैं अम्मा को अपनी पसंद के बारे में आगाह करती तो ये मेरे लिए तबाही और बर्बादी के मुतरादिफ होता। वो फौरन किसी भी ऐरे गैरे से मेरा रिश्ता तय करके मुझे रुखसत करने का सोचती और भाई भी मेरे खिलाफ खड़ा हो जाता। इसलिए मैं चुपचाप थी। कभी कभार मैं किसी बहाने से घर से निकलती और हमजा से मुलाकात कर लेती। वो भी मुझे चाहने लगा था और उसने जल्दी अपनी पसंद का इजहार कर दिया। मैंने हमजा को कह दिया था कि वो जल्द अज जल्द अपने घर वालों को रिश्ता भेजने के लिए राजी करे। मैं ये भी चाहती थी कि अम्मा को बिल्कुल मालूम ना हो कि उसकी बहन आसफा मेरे साथ कॉलेज में पढ़ती थी, क्योंकि इससे अम्मा को शक हो सकता था। वैसे भी भाई को अगर एक सिरा भी मिल जाता तो वो पूरी कहानी अपनी तरफ से बना लेता और मामले को उछाल देता। वो जरूरत से ज्यादा होशियार था, इसलिए मैं बहुत सोच समझकर कदम रख रही थी और चाहती थी कि किसी तरह हमजा से मेरा रिश्ता जल्द अज जल्द पक्का हो जाए। भाई के खर्चे न जाने क्यों इतने बढ़ गए थे कि वो हर वक्त अम्मा से पैसों की तकरार करता रहता। अम्मा भी शादी के लिए कुछ न कुछ जमा कर रही थी, इसलिए उनके पास ज्यादा पैसे न होते। अब्बा की पेंशन ही कितनी थी, घर का गुजारा मुश्किल से होता, मगर भाई को इसकी कोई परवाह न थी। उसे चाहिए था कि वो खुद कुछ कमाए, मगर वो उल्टा बहाने बनाकर अम्मा से पैसे बटोरता रहता। अगर अम्मा इनकार कर देती तो वो उनसे लड़ पड़ता। अम्मा तो पहले ही भाई का रिश्ता तय करके पछता रही थी, मगर वो कर भी क्या सकती थी। भाई के आगे उनकी एक ना चलती थी। मैं अक्सर अम्मा को परेशान हाल बैठता देखती तो खुद भी फिक्रमंद हो जाती। अम्मा को तसल्ली देने के सिवा मेरे पास कोई चारा नहीं था। अम्मा की तबीयत भी कुछ दिनों से खराब रहने लगी थी, जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान थी। वो अक्सर मुझे देखकर ठंडी आह भरती, बस तू अपने घर की हो जाए, मेरी खैर है। मैं चुपचाप अम्मा को पुरसोच निगाहों से देखती। कई बार सोचा कि अम्मा को हमजा के बारे में बता दूं,
تاکہ وہ آسانی سے میری شادی طے کر دے، مگر پھر رک جاتی۔ نہ جانے اماں کا کیا رد عمل ہوتا، کہیں بات پہلے ہی نہ بگڑ جاتی۔ حمزہ نے مجھ سے کچھ وقت انتظار کرنے کو کہا تھا اور میں اسی انتظار میں تھی۔ حمزہ نے کچھ عرصے میں ہی اپنے والدین کو رشتے کے لیے بھیج دیا۔ اس کے والدین بے حد سمجھدار تھے۔ انہوں نے اماں کے سامنے ایک بار بھی ذکر نہیں کیا کہ آصفہ میرے ساتھ کالج میں پڑھتی تھی۔ میں نے پہلے ہی آصفہ کو اس بات سے منع کر دیا تھا۔ اماں کو حمزہ کے والدین پسند آئے تھے، وہ اچھے اور شریف لوگ تھے۔ مجھے یقین ہو رہا تھا کہ سب کچھ اچھے سے طے ہو جائے گا۔ ان کے جانے کے بعد اماں بے حد خوش تھیں اور جلدی سے حمزہ کے گھر والوں کو جواب دینا چاہتی تھی۔ مجھے ان کا مزاج اچھا لگا۔ وہ سادہ اور نیک لوگ ہیں، نہ ہی کوئی فضول بات کی، نہ ہی کوئی غیر ضروری سوالات کیے۔ اماں کی خوشی دیکھ کر میں بھی مطمئن ہو گئی اور دل ہی دل میں دعا کرنے لگی کہ بس یہ رشتہ جلد از جلد پکا ہو جائے۔ اماں اور بھائی اگلے ہفتے ہی حمزہ کے گھر لڑکے کو دیکھنے چلے گئے، مگر وہاں سے واپسی پر اماں کا چہرہ بجھا ہوا تھا۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا جیسے ہی بھائی ادھر ادھر ہوا۔ میں نے اماں سے بے چینی سے پوچھا، کیا ہوا اماں، سب خیریت تو ہے؟ کیا لڑکے کی بہن تیرے ساتھ کالج میں پڑھتی تھی؟ اماں غور سے میرا چہرہ دیکھ کر بولی تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ دل ایک لمحے کو دھڑکنا بھول گیا۔ میں حیرانی سے اماں کو دیکھنے لگی۔ اماں، یہ بات کس نے بتائی آپ کو؟ کس نے کہہ دیا؟ اماں نے فوراً میرا بازو پکڑا اور میرا چہرہ قریب کر کے سخت لہجے میں بولی، سلمیٰ مجھ سے جھوٹ مت بول، تو حمزہ کو پسند کرتی ہے، تو صاف صاف بتا۔ میں حیرت سے اماں کو دیکھتی رہ گئی، زبان جیسے گنگ ہو گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں سچ بولوں یا جھوٹ۔ پہلے اماں کے لہجے سے اندازہ لگانا چاہتی تھی کہ ان کا جھکاؤ کس طرف تھا، مگر وہ کچھ بتانے کو تیار ہی نہ تھیں۔ اماں یہ سب کیوں پوچھ رہی ہیں؟ کیا ہوا ہے؟ تیرا بھائی اپنی ٹانگ اڑا چکا ہے، کہتا ہے کہ اس نے حمزہ کی بہن کو تیرے ساتھ کالج آتے جاتے دیکھا ہے۔ یہ سنتے ہی میرا دل جیسے حلق میں آ گیا۔ اگر بھائی نے آصفہ کو میرے ساتھ دیکھا تھا تو یقیناً حمزہ کو بھی کئی بار ہمارے آس پاس دیکھا ہوگا۔ میرا دل بے قابو ہونے لگا۔ ہاں اماں، میں اور حمزہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ بھائی نے بھی تو اپنی پسند سے رشتہ طے کیا تھا، تو پھر میرے لیے الگ اصول کیوں؟ بالآخر میں نے ہمت کر کے کہہ ہی دیا۔ اماں کا ہاتھ گھوما اور ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر پڑا۔ میں حیرانی سے چہرے پر ہاتھ رکھے اماں کو دیکھتی رہ گئی۔ آنکھیں حیرت اور آنسوؤں سے بھری تھی۔ تو اتنی بے حیا کب سے ہو گئی کہ اپنی پسند کا اظہار یوں کھلم کھلا کرتی پھرے؟ ہم نے تجھے پڑھایا لکھایا، کالج بھیجا تھا کہ وہاں جا کر پسند کے لڑکے ڈھونڈے۔ اماں کا غصہ عروج پر تھا۔ اماں، اگر بھائی اپنے پسند کی شادی کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں؟ میں نے روتے ہوئے کہا، مگر اماں کا جواب میری امیدوں کے بالکل برعکس تھا۔ تیرا بھائی کبھی نہیں مانے گا۔ اگر تو نے حمزہ کا نام بھی لیا تو وہ تجھے ٹکڑے ٹکڑے کر کے گھر میں دفن کر دے گا۔ اماں نے انگلی اٹھا کر مجھے دھمکی دی اور وہاں سے اٹھ کر چل دی، جبکہ میں وہیں بیٹھی روتی رہی۔ مجھے اماں سے اس سخت رویے کی امید نہیں تھی۔ آخر میں نے ایسا کیا غلط کیا تھا؟ اگر بھائی اپنی مرضی سے شادی کر سکتا تھا تو میں کیوں نہیں؟ ہمیشہ سے جو ہوتا آیا تھا وہی ہوا تھا۔ اس بار بھی نہ میری سنی گئی اور نہ میری چلی تھی۔ میں بھائی کی طرح اماں سے لڑ جھگڑ نہ سکتی تھی، اس لیے چپ چاپ صبر کے گھونٹ پی کر بیٹھ گئی تھی۔ اماں کی طبیعت ایک دن بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ ان کا دل گھبرا رہا تھا، سانسیں بے ترتیب تھیں۔ بھائی فوراً انہیں ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ واپسی پر اماں بہت نڈھال لگ رہی تھیں۔ ڈاکٹر نے انہیں کئی دوائیاں لکھ کر دی۔ بھائی نے اماں کو دوائی پلائی اور سکون کے لیے سلا دیا۔ میں حیران تھی، آج بھائی اماں کا اتنا خیال رکھ رہا تھا۔ جو شخص ہمیشہ اپنی ذات میں مگن رہتا تھا وہ آج اماں کے سرانے بیٹھا تھا۔ رات کو اماں نیند سے جاگیں تو میں جلدی سے ان کے لیے گرم کھانا لینے چل دی۔ جب میں کھانے کی پلیٹ لے کر ان کے کمرے میں داخل ہوئی تو اماں درد سے کرا رہی تھی۔ اماں، کیا ہو گیا؟ آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ میں نے اماں کے مرجھائے ہوئے چہرے کو دیکھتے پوچھا۔ بس یہاں بہت درد ہو رہا ہے۔ اماں پیٹ پر کہیں ہاتھ رکھے لیٹی تھیں۔ میرا دل دہل گیا۔ اماں، ڈاکٹر نے کیا کہا؟
अम्मा के चेहरे से लग रहा था कि अम्मा को काफी दर्द है। अब्बा के बाद मैं अम्मा को खोना नहीं चाहती थी। बेटा बस पुरानी तकलीफ है, दवा खाऊंगी तो बेहतर हो जाऊंगी, तुम फिक्र ना करो। अम्मा की तबीयत मुसलसल बिगड़ती जा रही थी। अम्मा की हालत भी खराब थी और घर में एक अजीब परेशानी का माहौल था। हैरत की बात ये थी कि भाई हर वक्त अम्मा के पास बैठा रहता, उनकी खिदमत करता, दवाइयाँ देता और उनका ख्याल रखता। ये वही भाई था जो पहले घर में ठहरता भी नहीं था, जो हमेशा अपनी जात में मगन रहता था, जो अम्मा अब्बा के जज्बात से लाताल्लुक था। और अब वो लम्हा लम्हा अम्मा के कदमों में बैठा नजर आता था। जब मैं घर के काम निपटा कर अम्मा के पास जाना चाहती तो भाई दरवाजा आधा बंद कर देता। अम्मा सो रही हैं, जाकर कोई और काम देख लो, उन्हें तंग ना करो। मैं हैरान थी, भाई जो घर कभी घर वक्त नहीं गुजारता था, वो अम्मा के कमरे के चक्कर लगाता रहता। मैंने कई बार सुना था कि वो अम्मा से कुछ बात कर रहा होता और ऐसा लगता था कि वो किसी चीज पर जिद कर रहा था। मुझे लगा कि भाई पैसों की बात कर रहा होगा। आखिर घर के तमाम अखराजात वही चला रहा था और अम्मा के इलाज के पैसे भी उसी के हाथ में थे। लेकिन अगर सब कुछ उसके हाथ में था तो फिर वो अम्मा से झगड़ा क्यों कर रहा था? ये सब अजीब था। सलमा एक कप चाय तो बना दे। अम्मा ने मुझे आवाज लगाई तो मैं अपना काम छोड़कर फौरन अम्मा के हुक्म की तामील को लपकी। मैं चाय बनाकर अम्मा के कमरे में गई तो भाई वहाँ बैठा अपने मोबाइल में मगन था। मैं अम्मा को चाय देकर अम्मा के पाँव दबाने बैठ गई तो अम्मा मुझे दुआएं देने लगी। अम्मा मुझे भी दुआ दे दिया कर, देख तो तेरी कितनी खिदमत करता हूँ। भाई मुस्कुराता बोला तो मैं भी मुस्कुरा दी। मैं जानती थी भाई की मजाक करने की आदत थी, मगर अम्मा के मुंह से उसके लिए बद्दुआ सुनकर मेरा दिल धक से रह गया। खुदा तुझे इबरत का निशान बनाए कयूम, अम्मा रोते हुए बोली। तो मैंने हैरानी से अम्मा को और फिर भाई को देखा था जो दोबारा से अपने मोबाइल में मगन हो गया था। क्या हो गया है अम्मा, बद्दुआ क्यों दे रही हो? मैंने अम्मा को फौरन टोका तो वो कुछ ना बोली। चाय का मग एक तरफ रखकर चेहरे पर दुपट्टा डालकर लेट गई। मैं हैरान थी। अम्मा, तू भाई से बेहद मोहब्बत करती थी। अम्मा ने कभी उसकी कोई बात रद्द ना की थी और आज अम्मा उससे बद्दुआ कैसे दे गई थी, जबकि वो अम्मा का इस कदर ख्याल रख रहा था। मैं पुरसोच नजरों से भाई को देखने लगी तो वो भी मेरी जानिब मुतवज्जा हो गया। अरे तू फिक्र ना कर अम्मा, बीमारी की वजह से चिड़चिड़ी हो गई है, वो हमेशा की तरह लापरवाही से बोला। तो मेरी हैरानी कुछ कम हुई। वाकई हो सकता है कि बीमारी ने अम्मा को इस कदर चिड़चिड़ा बना दिया हो। माँ कभी भी दिल से तो अपने बच्चों के लिए बद्दुआ नहीं कर सकती थी। अम्मा की बीमारी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। वो अब ज्यादातर बिस्तर पर ही रहती, दर्द से कराती और झोली भर भर कर भाई को बद्दुआएं देती। ये सब मेरे लिए हैरानकुन था। अम्मा की बद्दुआओं की मुझे भी आदत पड़ने लगी थी, लेकिन मैं अक्सर सोचती कि ऐसा क्यों हो रहा है। आखिर अम्मा भाई के लिए इतनी बद्दुआएं क्यों कर रही थी? मैंने कई बार अम्मा से पूछा, मगर वो टाल जाती और कुछ न बताती। भाई को कभी उन बद्दुआओं की परवाह नहीं थी। वो हमेशा कहता, अम्मा बीमारी की वजह से चिड़चिड़ी हो गई हैं, बस यूं ही कह देती हैं। मगर अगर अम्मा बीमारी की वजह से चिड़चिड़ी हो गई थी तो फिर वो मुझे दुआएं क्यों देती थी और भाई को हमेशा बद्दुआ ही क्यों देती? ये सवाल मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। मैं अपनी इस्तात के मुताबिक अम्मा की खिदमत करती, मगर ज्यादातर वक्त उनके कमरे में भाई ही घुसा रहता। वो हर वक्त उनके सरहाने बैठा रहता, उनसे न जाने क्या बातें करता, मगर जब भी मैं अंदर जाती वो खामोश हो जाता। मेरे दिल में एक अजीब सा खदशा पैदा होने लगा था। अम्मा की खामोशी, भाई की बेनियाजी और अम्मा की दिन ब दिन बिगड़ती हालत, कुछ तो था जो मेरी समझ से बाहर था। एक दिन अम्मा भाई को बद्दुआ दे रही थी कि अम्मा की तबीयत बिगड़ने लगी। मेरी बात सुन सलमा। अम्मा ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने करीब बिठाया। उस लड़के का क्या नाम था? हाँ, हमसा। तू हमसा को कह कि वो 4 लोगों को लाए और तुझसे निकाह करके ले जाए। अम्मा की बात सुनकर मैं हैरान रह गई थी। कहाँ तो अम्मा उसका नाम भी मेरी जुबान से सुनना पसंद ना करती थी और कहाँ सीधा निकाह की बात कर रही थी। अम्मा जब उसके घर से लड़के को देखकर आई थी तो उसके बाद से उन लोगों को कोई जवाब नहीं दिया था और मुझे साफ साफ मना कर दिया था
کہ یہ رشتہ نہیں ہو سکتا اور اب نکاح کی بات کر رہی تھی۔ یقیناً بیماری نے اماں کو بدل دیا تھا۔ اماں تم صحت یاب ہو جاؤ پھر دیکھی جائے گی، ایسے 4 لوگوں میں میرا نکاح کیوں کرو گی؟ بھلا جو میں کہہ رہی ہوں وہ کر، میرے بعد تو برباد ہو کے رہ جائے گی۔ اماں کی بات سن کر میرا دل دہل گیا۔ اماں اللہ نہ کرے کہ تجھے کچھ ہو، تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ میں نے اماں کو تسلی دی مگر میرا اپنا دل ڈر کر رہ گیا تھا۔ اماں کے بعد میرا کیا ہی آسرا تھا، بھائی کے آسرے پر تو میں بیٹھ نہیں سکتی تھی اور بھائی تو میرا حمزہ سے نکاح اماں کی موت کے بعد بھی نہ ہونے دیتا۔ میں اماں کے پاس سے اٹھائی تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اماں کی بات کو کس حد تک سنجیدہ لوں۔ ایسی حالت میں اماں کو چھوڑ کر کیسے حمزہ کے ساتھ رخصت ہو جاتی۔ میں اماں کے لیے چائے بنا کر لے گئی تو اماں کو ساکت پڑے پایا۔ اماں اٹھ جا، میں نے اماں کا ہاتھ پکڑ کر ہلایا تو مجھے اماں کا ہاتھ بے جان سا لگا۔ اماں، میں نے اماں کو جھنجھوڑ ڈالا مگر وہ یوں ہی بے حس و حرکت پڑی رہی۔ میری چیخوں سے پورا گھر گونج اٹھا تھا۔ اماں مجھے چھوڑ کر چلی گئی تھی، میں سکتے میں تھی۔ ابا کے بعد اماں کی موت نے مجھے بالکل ہی توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اماں بھلے بیمار تھی مگر ان کا سہارا تو تھا۔ میں ہر وقت اماں کے آس پاس منڈلاتی رہتی تھی تو مجھے تسلی رہتی۔ اماں کے بعد میرا کیا ہونا تھا، میں رو رو کر بے حال ہو رہی تھی۔ میں نے بھائی کو فون کر کے اطلاع دی کہ اماں چل بسی ہیں، جلدی گھر آ جاؤ، مگر وہ جانے کہاں غائب تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ پہنچتا محلے کی عورتیں آ چکی تھیں۔ مجھے اماں کے غسل اور تدفین کی کوئی ہوش نہ تھی۔ محلے کی عورتوں نے ہی مجھے توجہ دلائی تو میں نے روتے ہوئے ان میں سے ایک عورت کو ذمہ داری سونپ دی کہ وہ ساری تیاریاں کرے۔ اتنے میں بھائی بھی گھر پہنچ گیا۔ میں اماں کا جنازہ لے کر جا رہا ہوں، میں نے قبر کھدائی کے لیے کہہ دیا تھا۔ بھائی کی بات سن کر میں حیرت زدہ رہ گئی۔ اماں کو کفن اور غسل کے بغیر کیسے دفنایا جا سکتا ہے؟ ڈاکٹر نے ہدایت دی تھی کہ ان کو نہلانا نہیں، ان کو ایک مخصوص بیماری تھی، اگر انہیں مرنے کے بعد نہلایا جائے گا تو ان کی جلد خراب ہو جائے گی۔ وہ سپوٹ لہجے میں بولا تو میں حیران رہ گئی۔ اماں کو ایسی کوئی بیماری نہیں تھی، میں جانتی تھی کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا۔ اگر اماں کو ایسی کوئی بیماری تھی تو اس نے مجھے پہلے کبھی کیوں نہیں بتایا تھا؟ اس جھوٹ کے پیچھے اس کا کیا مقصد تھا، یہ میں نہیں سمجھ سکی۔ محلے کی تمام عورتیں موجود تھیں۔ اماں کو بغیر غسل اور کفن کے دفنانے کا تصور بھی میرے لیے ناقابل قبول تھا۔ میں جانتی تھی کہ بھائی ہمیشہ اپنی بات منواتا آیا ہے مگر آج یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ بھائی تم اپنی ضد چھوڑ دو، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ اس کی فضول باتیں سن کر میں غصے سے چیخ اٹھی۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی، شاید اسے کبھی میری مزاحمت کی توقع نہیں تھی۔ اماں کو غسل کے بغیر نہیں جانے دوں گی، میں خود اپنے ہاتھوں سے انہیں غسل دوں گی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانک کر ٹھوس لہجے میں کہا تو وہ چپ چاپ باہر نکل گیا۔ میں خود اماں کو اپنے ہاتھ سے غسل دینے لگی۔ غسل دینے کے لیے جیسے ہی اماں کے کپڑے اتارے تو میرا کلیجہ منہ کو آنے لگا۔ اماں کے جسم پر آپریشن کے گہرے نشان تھے، جیسے ان کے گردے کا اور دل کا آپریشن ہوا ہو، مگر میرے دل میں ایسی کوئی بات نہیں تھی، نہ ہی اماں نے کبھی اس کا ذکر کیا تھا۔ میں حیران اور پریشان میت کے پاس بیٹھی تھی اور دھاڑے مار کر رو رہی تھی۔ اماں نے اتنی تکلیف سہی اور مجھے خبر بھی نہ ہونے دی۔ میرے دل میں بار بار یہی خیال آ رہا تھا کہ یہ سب بھائی کا ہی کیا دھرا ہے۔ میں نے اماں کو غسل دیا، کفن پہنایا اور جنازہ باہر لے آئی۔ جیسے ہی میں باہر نکلی، بھائی سامنے کھڑا تھا۔ وہ فوراً میرے قریب چلا آیا۔ اب میں اماں کو دفنانے جا رہا ہوں۔ اس کی بات سن کر میں نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی بوکھلاہٹ تھی۔ رک جا، میں نے جھٹ سے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ کیا کیا ہے تو نے میری ماں کے ساتھ؟ تو نے اسے کیوں مارا؟ میں نے اسے زور سے جھنجھوڑا تو وہ حیران رہ گیا اور خود کو چھڑوانے لگا۔ میں نے کچھ نہیں کیا، وہ ہکلایا۔ جھوٹ مت بولو، اماں کے جسم پر نہ جانے کون کون سے آپریشن کے نشان موجود ہیں، جبکہ ان کا کبھی کوئی آپریشن ہوا ہی نہیں تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں گھورتے ہوئے پوچھا تو وہ ہڑبڑا گیا۔ اماں نے اپنا گردہ بیچ دیا تھا، تمہیں اماں نے نہیں بتایا؟ وہ نظر چراتے ہوئے بولا تو میں حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ اماں نے اپنا گردہ کیوں بچا؟ اماں کو ایسی کیا نوبت آ گئی تھی؟ اماں کو کچھ پیسوں کی ضرورت تھی، اس لیے انہوں نے بیچ دیا۔ اب میں اماں کو
दफनाने जा रहा हूँ वो फौरन आगे बढ़ा। मैंने उसका बाजू पकड़कर उसे रोक लिया। मुझे सच सच बताओ, अम्मा को कभी पैसों की जरूरत नहीं रही थी। तुमने ही अम्मा के साथ कुछ किया और उन्हें मजबूर किया अपना गुर्दा और ना जाने क्या कुछ बेचने पर। बोलो तुमने किया है ना। मैंने उसे धक्का दिया तो वो हैरानी से मुझे देखने लगा। तुम अपनी हद में रहो, वो उंगली दिखाते हुए घुराया। मैं अपनी हद में ही हूँ। मैं अभी पुलिस को बुलाती हूँ और तुम्हारा सारा चट्टा कट्ठा खोल कर रख दूंगी। मैंने गुस्से से कहा। आज मैं उसे जाने नहीं देने वाली थी। अम्मा के साथ जो बीत चुकी थी वो तो गुजर गया, मगर अगर अम्मा ने मुझे अपनी जिंदगी में ये सब बता दिया होता तो मैं भाई का वो अंजाम करती कि अम्मा भी देखती। मगर अम्मा हमेशा बेटे की मोहब्बत में खामोश रही, बद्दुआएं देती रही, मगर कुछ पता न चलने दिया। जब भी अम्मा को तकलीफ होती वो भाई को बद्दुआएं दिया करती, मगर उन्होंने कभी अपनी जुबान से मुझे असल हकीकत नहीं बताई थी। मुझे नहीं मालूम था कि भाई की बात में कितनी सच्चाई थी। क्या अम्मा ने वाकई अपनी मर्जी से गुर्दा बेचा था या भाई ने उन्हें मजबूर किया था? अगर अम्मा ने अपनी मर्जी से काम किया होता तो वो भाई को बद्दुआएं क्यों देती? यकीनन भाई ने उन्हें मजबूर किया होगा। उसे हमेशा पैसों की हवस रही थी और वो अम्मा के सारे पैसे ले जाता, फिर भी उसका दिल नहीं भरता था। मुस्कान पर उसने न जाने कितना पैसा लुटा दिया था। आजकल वो कहाँ थी ये मुझे भी मालूम नहीं था, क्योंकि काफी अरसे से मैंने भाई को उससे फोन पर बात करते नहीं देखा था। शायद वो उसे धोखा देकर जा चुकी थी। भाई का यही अंजाम होना चाहिए था। अम्मा ने जितनी बद्दुआएं उसे दी थी उसके बाद वो खुश भी रह कैसे सकता था? अम्मा की तदफीन के बाद घर का सन्नाटा मुझे काटने को दौड़ता था। मेरा दिल चाहता कि मैं पुलिस को बुलाकर भाई को अंदर करवा दूं और उसे इतनी सजा दूं कि वो सारी जिंदगी याद रखे, मगर मेरे पास कोई सबूत नहीं था, कोई गवाह नहीं था। मैंने ये मामला अल्लाह पर छोड़ दिया था। मैं जानती थी कि माँ की बद्दुआएं उसके साथ थीं। वो कभी भी खुशहाल जिंदगी नहीं गुजार सकेगा। मैं खाली घर में बेमकसद इधर उधर टहलती रहती, करने को कुछ भी नहीं था। अम्मा के जनाजे के बाद मेरे और भाई के दरमियान कोई बात नहीं हुई थी और ना ही मैं उससे बात करना चाहती थी। हमजा और उसके वालिदैन अम्मा के जनाजे में शरीक हुए थे और बाद में भी वो 2-3 बार आए थे। वो चाहते थे कि मैं हमजा के साथ निकाह कर लूं और अपनी जिंदगी संवार लूं। मैंने भी यही बेहतर फैसला समझा। भाई का कोई भरोसा नहीं था, वो तो मुझे भी बेचकर खा जाता, क्योंकि उसे पैसों की हवस थी। वो ना जाने कहां कहां पैसे लौटाता फिरता था। मैंने हमजा के वालिदैन को अम्मा की मौत के कुछ अरसे बाद मुनासिब वक्त देखकर हमजा को हाँ कह दी। मैंने उनसे कहा कि मैं सादगी से निकाह करना चाहती हूँ और भाई इसमें शामिल होता है या नहीं मुझे कोई परवाह नहीं। हमजा के वालिदैन ने खुद ही निकाह की तारीख तय कर ली। निकाह के दिन वो चंद मेहमानों के साथ मौलवी को लेके आए ताकि निकाह की रस्म अदा की जा सके। इत्तफाक से भाई भी उस वक्त घर पर मौजूद था। वो सब देखकर हैरान रह गया। तुम्हें शर्म नहीं आती? अपनी मर्जी से निकाह कर रही हो? वो गुस्से से चिल्लाया। हाँ, मैं अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकती हूँ। मैंने उसे दो टोक जवाब दिया। तुम होते कौन हो मुझे शर्म दिलाने वाले? मुझे उस पर बेहद गुस्सा था। मैं उसकी कोई बात सुनना नहीं चाहती थी। अपनी जिंदगी का फैसला करने का हक मेरा है और मैं ये घर हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ। निकाह के बाद मेरा तुमसे कोई रिश्ता बाकी नहीं रहेगा। मैंने सख्त लहजे में कहा तो वो चौंक कर मुझे देखने लगा। शायद उसे मेरे इस रवैये की उम्मीद नहीं थी, मगर अम्मा की हालत देखने के बाद मुझे सख्त होना ही पड़ा था। अगर अम्मा अब्बा भी जिंदगी में यही सख्ती दिखाते तो भाई की ये जुर्रत ना होती कि वो इतना आगे बढ़ता और माँ पर जुल्म करता और यहाँ तक कि उनका गुर्दा तक निकाल कर भेज देता। उसका बस चलता तो शायद अम्मा को भी बेच खाता। मैं हमजा के साथ निकाह करके उसके साथ रुखसत हो गई थी। हमजा के साथ मैंने अपनी जिंदगी का आगाज किया। वो अच्छा शोहर साबित हुआ। मेरे ससुराल वाले भी बहुत अच्छे और सब्र करने वाले थे। मैंने भाई के बारे में कोई खबर ना रखी थी। मेरा दिल उससे खट्टा हो चुका था और वो सारी जिंदगी पैसे का ही पुजारी रहा और पैसे के हिसाब से उसने अपनी माँ तक को भुला दिया। मैं जब भी उसके बारे में सोचती मुझे अम्मा की याद आ जाती और मेरा दिल तकलीफ से भर
जाता। वो उसे अपने जिस्म का गुर्दा तक बेचकर देकर जा चुकी थी, मगर भाई फिर भी ना सुधरा था। मुझे उसके बारे में इत्तला मिलती रहती थी। मुझे मालूम हुआ था कि मुस्कान ने उसे वाकई धोखा दे दिया था। वो उसके तमाम पैसे खा चुकी थी, यहाँ तक कि अम्मा अब्बा का घर भी बेच दिया और सारे पैसे मुस्कान पर लुटा दिए। मगर वो तो सिर्फ पैसे खाने के लिए थी। उसने भाई के साथ बहाना रचाया था। पैसे खाकर और भाई को कंगाल करके वो अपने रास्ते हो ली थी। भाई उसके इश्क में पागल था, इसलिए वो ये सदमा बर्दाश्त ना कर सका। वो सड़कों पर नंगे पाँव और बदहाल फिरा करता। मुझे उसके बारे में पता चला तो मेरा दिल दुख से भर गया। जो भी था, फिर भी वो मेरा भाई था। मैं अपना दिल जितना मर्जी सख्त कर लेती, मगर उससे खून का रिश्ता था। मैं उसकी हालत बर्दाश्त ना कर सकती थी। उसकी हालत सुनते ही मेरा दिल तड़प उठा। ये बात ठीक थी कि वो अब सजा भुगत रहा था। अम्मा की बद्दुआएं उसके साथ थीं। उसने जो बोया था अब वो ही काट रहा था। मैंने अपने शोहर के साथ मिलकर उसे दारुल अमान में दाखिल करवा दिया था, ताकि वो अपनी बाकी की जिंदगी वहाँ आराम और सुकून के साथ गुजार ले।